अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। अहम डेवलपमेंट तो यही है जो सुप्रीम कोर्ट से जुड़ी हुई है, वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कल रात को जो है वो मिलिट्री कोर्ट से मुतल्लिक जो है वो गुज़िश्ता दिन का हुक्मनामा जो है वो जारी कर दिया गया है। और हुक्मनामे में जो है वो ये समात जो है वो 1 अगस्त तक के लिए मुलतवी की है। यानी कहा गया है कि अब आइंदा समात 1 अगस्त को जो है वो अमल में लाई जाएगी या होगी 1 अगस्त को। अब अटार्नी जनरल फॉर पाकिस्तान ने तो 1 माह मांगा था, इन्होंने 1 अगस्त तक क्यों की है? ये चीज़ सबसे अहम चीज़ है जो मुझे जिसने ये मजबूर किया कि मैं इन चीज़ों को एनालाइज़ करूं। जब ये अटार्नी जनरल से ये तवक्को कर रही हैं कि सिविलियन कि या सानिया 9 मई के, सिंपल सी बात है, हम डायरेक्ट बात करते हैं कि सानिया 9 मई के जो शर पसंद अनासर हैं उनका जब फ़ौजी ट्रायल जो होना है, उस फ़ौजी ट्रायल में ये उम्मीद कर रहे हैं कि अब हुकूमत जो है वो आर्डीनेंस के ज़रिए या आइन साजी के ज़रिए या कानून के ज़रिए नया कानून बना के उनको अपील का हक़ देगी। ये अटार्नी जनरल ने कहा कि सब प्रोसेस के लिए हमें 1 माह का वक्त जो है वो दरकार होगा, लेकिन इन्होंने अटार्नी जनरल को 1 माह का तो वक्त नहीं दिया। तो अब हुकूमत क्यों ऐसा करे? अब हुकूमत भी नहीं करेगी। और दूसरी सिंपल सी बात है कि इन्होंने 1 अगस्त तक इस वजह से मुलतवी किया कि हम आइंदा समात में हुकूमत को जो है वो डायरेक्ट कर सकें कि असम्बली तहलील होने से पहले जो है वो आईनी तरमीम कर ली जाए। लेकिन हुकूमत अपने ज़िम्मे तो नहीं लेगी, ये पार्लिमान तो अपने ज़िम्मे नहीं लेगा, क्योंकि इसी पार्लिमान में को इमरान खान की जानिब से तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की जानिब से जो है इसी पार्लिमान को जो है वो गद्दार करार दिया गया था। जो अब मौजूदा PDM का सेटअप है, इन सब को सिर्फ ये नहीं कि फिर इस पार्लिमान ने जितनी भी कानून साजी की है ना, वो कानून साजी बंदियाल ने उसके ख़िलाफ़ जो है वो बेंच बना के बैठ जाता है। ये वो बंदियाल है, चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल, कि जिसने तहरीक इंसाफ के दौर में जब आर्डीनेंस फैक्ट्री कहा जाता था तहरीक इंसाफ की रजीम को कि वो आइन साजी और कानून साजी तो कर नहीं पा रहे थे, तो उन्होंने आर्डीनेंसेस के ज़रिए अपनी हुकूमतें चलाईं। तो आर्डीनेंस जो है वो उस वक्त उसकी वक़्त जो है वो कम हो जाती है जब पार्लिमान मौजूद हो। आर्डीनेंस उस सूरत में आते हैं जब पार्लिमान मौजूद ना हो, लेकिन उस टाइम इनकी आंखें बंद थी। लेकिन PDM का जो ही हुकूमत आया तो ये ख़ुद इन्हीं के अल्फाज हैं कि अब हमारी आंखें खुल चुकी हैं और हम देखेंगे आप कैसी कानून साजी करते हैं। और फिर हमने देखा कि इन्होंने जो भी कानून साजी की, उस कानून साजी को इन्होंने उड़ाने की हर मुमकिन कोशिश की। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो है वो आपके सामने है, उसके ऊपर स्टे आर्डर दे के जो है ये बैठ गए हैं। लेकिन वो आइन और वो कानून तो मौजूद है, एक्ट तो बन चुका है, वो फील्ड में तो मौजूद है, उसको अब मान नहीं रहे। तो बहरहाल बात ये है कि अब मामला कुछ यूँ है कि इनके तहफ़्फ़ुज़ात थे कि ये जो शर पसंद अनासर हैं सानिया 9 मई के, जिनको ये प्रोटोकॉल देता है अपनी अदालतों में बुला के चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल। देखें, सानिया 9 मई का मेन कल्प्रिट कौन है? कौन है मेन कल्प्रिट? इमरान खान नहीं है ना, तहरीक इंसाफ का चेयरमैन ही है ना, उसके ही ये जत्थे थे, उसके ही ये अनासर थे, उसके ही ये शरपसंद ये बलवाई थे जिन्होंने सानिया 9 मई में GHQ पे हमला किया, जना हाउस पे, वटेवर, ये जो फ़ौजी तनसीबात पे यादगार शोदा को जिस तरीके से उनकी बेतौकीरी की गई। तो ये इनका मास्टरमाइंड, इनका सरगना तो ख़ुद इमरान खान है ना। तो उसी इमरान खान को ये अपनी कोर्ट में 9 मई को सानिया हो चुका है, पूरी अवाम पूरी कौम जो है उस सानिया में जो है वो उस सोज में उस सानिया में जो है वो मातम कना है। और इसने जो है वो 11 मई को उसको बुला के अपनी अदालत में न सिर्फ उसको रिलीफ देता है, रिलीज़ करता है, आज़ाद करता है, बल्कि उसे कहता है गुड टू सी यू, आपको देखकर हमें खुशी हुई, हम आपको बेस्ट विशेस कहते हैं। और फिर यहाँ तक भी कहा जाता है कि सानिया 9 मई जो है वो तो अच्छा शगुन था, अदलिया के लिए वो नेक शगुन साबित हुआ। देखिए, वो पूरी कौम सानिया में है, पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा ऐसा हुआ और ये चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल उसको नेक शगुन कहता है। तो ऐसा चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल जो इमरान खान जैसे को अब भी सादिक अमीन मानता है, वो कैसे ये बर्दाश्त कर लेगा कि सानिया 9 मई के जो लोग हैं उसमें जो मुलव्वस लोग हैं उनका मिलिट्री
کے تحت جو ہے وہ ٹرائل ہو، ملٹری ایکٹ کے تحت ٹرائل ہو، فوجی عدالتوں میں ٹرائل ہو، ان سے یہ برداشت نہیں ہو رہا۔ پھر اسی وجہ سے یہ کہتے ہیں کہ جی آرمی ایکٹ میں یا ملٹری ٹرائل کے اندر جو ہے وہ بنیادی انسانی حقوق سیکیور نہیں ہوتے، سویلین کے جو بنیادی انسانی حقوق ہیں اس کو ملٹری ٹرائل میں بھی وہ بنیادی انسانی حقوق پرووائڈ کیے جائیں، تو اس حوالے سے قانون سازی کی جائے، آئین سازی کی جائے۔ تو اس پر اٹارنی جنرل فار پاکستان سے بار بار یہ سوالات کر رہے تھے، تفوضات کا اظہار کر رہے تھے، تو اب اے جی صاحب نے کہا کہ پھر ہمیں ایک مہینے کا وقت چاہیے، تو انہوں نے سماعت کو غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی کیا تھا، لیکن ایک مہینے کا وقت اب اس کو دیا نہیں ہے۔ اگر انہوں نے ایک مہینے کا وقت دیتے تو سماعت جو ہے وہ تو 25 یا 26 اگست کو جا کے ہوتی نا، تو انہوں نے تو 1 اگست کو پھر سماعت مقرر کر دی، ایک مہینے کا وقت کہاں دیا ہے؟ تو اب انہوں نے دوبارہ سماعت لگا دی ہے۔ اب اس میں ان کی چیزیں جو مجھے نظر آ رہی ہیں، یہ کہیں گے جی کیونکہ وہ منیب اختر نے جو اپنے تفوضات کا اظہار کیا تھا کہ جی حکومت تو چلی جائے گی، تو پھر کیسے آپ جو ہے وہ آئین یہ ترمیم کریں گے یا آئین سازی ہوگی؟ تو اٹارنی جنرل نے کہا تھا کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کر سکتی ہے، تو وہ آرڈیننس لے کے آ جائے گی۔ تو بہرحال اب 1 اگست اسی وجہ سے کہ 8 اگست یا 11 اگست یا 12 اگست کو اسمبلی نے تحلیل ہونا ہے، تو یہ چاہ رہے ہوں گے کہ اسمبلی سے ہم جو ہے وہ کرا لیں، لیکن کیا یہ اسمبلی بندیال کے کہنے کے اوپر اب آئین سازی کرے گی، کوئی قانون بنائے گی، کوئی ترمیم کرے گی؟ وہ بھائی نہیں کرے گی، اور اس کو کرنا بھی نہیں چاہیے۔ وجہ کیا ہے؟ دیکھیں اوورآل آپ نے دیکھا کہ اس اسمبلی نے جو قانون بنائے ہیں اس کو تو بندیال نے اٹھا کے باہر پھینکے ہیں، وہ تو اس پارلیمان کی سپرمیسی کو بندیال نے انڈرمائن کیا ہے، تو اب وہ کیسے قانون سازی کریں گے؟ اور اس کے علاوہ اس جو اسمبلی میں جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں انہوں نے آن دی فلور ثانیہ 9 مئی کی مذمت کی ہے، تو وہ کیسے چاہیں گے کہ ثانیہ 9 مئی کے جو شر پسند عناصر ہیں ان کو جو ہے یہ اپیل کے حق بھی ملنے چاہیے، فلاں رائٹس بھی ہوں، ان کے فلاں رائٹس بھی ہوں، فلاں رائٹس بھی ہوں؟ وہ تو کبھی اس میں ہاتھ نہیں ڈالیں گے، وہ تو ہاتھ ہی کھڑا کر لیں گے، وہ تو انکار کر دیں گے۔ اب باقی رہے گا چلو یہ حکومت چلو ختم ہو گئی، تو باقی یہ کوشش کریں گے بھئی نگران گورنمنٹ کی یا کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو ہے وہ اس پر آرڈیننس لے کے آ جائے۔ تو کیا کیئر ٹیکر گورنمنٹ آرڈیننس لائے گی؟ وہ کیوں لائے گی؟ اس کا تو اختیار نہیں ہوتا، وہ اس کا کام جو ہے وہ الیکشن کرانا ہوتا ہے، یہ اس کا کام نہیں ہوتا کہ وہ ثانیہ 9 مئی کے ملٹری جو شر پسند عناصر ہیں ان کے لیے جو ہے وہ سہولت کاری کریں، آئین میں ترمیم کریں، آرڈیننس لے کے، وہ نہیں کریں گے۔ تو یہ جو حکومت ہے یہ بھی اپنے سر سے اتارے گی اور کیئر ٹیکر بھی نہیں کرے گی، یہ ہم ہی لگے رہیں گے۔ آپ اس کو بھئی آپ اگر یہ زیادہ ہے تو آپ فیصلہ کرو، آپ کے پاس آئین بھی موجود ہے، قانون بھی موجود ہے، چیزیں بھی موجود ہیں، جو چیزیں ہیں اس پہ جا کے فیصلہ کرو، یا تو کہہ دو کہ ملٹری کورٹ جو سویلین کا ٹرائل ہی نہیں ہو سکتا ملٹری کورٹ میں، کہہ دیں اگر اتنی پھر جرات کریں، وہ ہو نہیں پا رہا آپ سے، اور آپ پھر بندوق جو ہے وہ آپ نے جو ہے وہ پارلیمان کے کندھوں پہ رکھ رہے ہو، اور اسی پارلیمان کے کندھوں پہ رکھ رہے ہو جس کی قانون سازی کو آلریڈی آپ مان نہیں رہے، تو وہ پھر ان کو پاگل کتے نے کاٹا ہے کہ وہ بندیال کے کہنے کے اوپر جو ہے وہ آئین سازی کریں گے، وہ کبھی بھی نہیں کریں گے۔ اور کیئر ٹیکر گورنمنٹ وہ تو کر ہی نہیں سکتی، وہ کیوں کرے گی؟ ثانیہ 9 مئی کو تو ہر پاکستانی جو ہے وہ اس کی مذمت کرتا ہے، تو وہ اس کے میں وہ جو جتھے تھے، جو لوگ ملوث تھے، اب ٹھیک ہے بندیال کے کوئی رشتہ دار ہوں گے، جواد خواجہ کے ہوں گے یا کسی بھی جج کے ہوں گے، اچھا ایون کہ یہ بات بھی سامنے یہ ہے کہ بھائی جب ثانیہ 9 مئی ہوا تو اپنا وہ مظاہر نقوی، جسٹس مظاہر نقوی، ٹرکوں والی سرکار جس کو عوامی طور پہ کہا جاتا ہے، اس کی وہاں پہ گاڑیاں کیا کر رہی تھیں؟ سرکاری گاڑی جو آپ کے اور میرے ٹیکس کے پیسوں سے اس کو دی ہوئی ہے، وہ وہاں پہ وہ لوگوں کو ریسکیو کر رہی تھی گاڑی۔ تو یہ جج جب ملوث ہیں ثانیہ 9 مئی میں، کیسے ملوث نہیں ہے؟ دیکھو ان کا براہ راست تعلق تو یوں بن رہا ہے کہ ثانیہ 9 مئی کے جو شر پسند وہ جو سرغنہ تھا اس کو یہ گڈ ٹو سی یو کہتا ہے، چے جایا کہ اس کو شرم دلاتا، شرم اس نے دلائی نہیں ہے، اس سے مذمت کرا نہیں سکا، الٹا اس کو بیسٹ وشز بھیج رہا تھا۔ تو اب یہ کوشش کر رہے ہیں کہ جی ان کو بنیادی انسانی حقوق دیے جائیں، ان کو اپیل کا حق دیا جائے، ان کو یہ حق دیا جائے، ان کو یہ حق دیا جائے، وہ اپنی من مانی کا وکیل کر سکیں، فلاں کر سکیں، یہ کر سکیں۔ تو بھائی اگر یہی ہے تو آپ فیصلہ دے دو۔ بات یہ ہے کہ اگر آپ سنجیدہ ہوتے تو اٹارنی جنرل کو 1 ماہ کا وقت دیتے نا، اٹارنی جنرل کو تو آپ نے 1 ماہ کا وقت نہیں دیا، اور 1 اگست تک سماعت پھر لگا دی ہے۔
تو اس سے چیزیں ظاہر ہو رہی ہیں. تو اسی وجہ سے اب حکومت کو بھی چاہیے، یہ خاص کر دیکھیں یہ معاملہ ملٹری کا ہے، ملٹری والے جانیں، یہ جو ہے ان کے یہ ججز جانیں، ٹھیک ہے. تو بھائی یہ اسٹیبلشمنٹ حکومت جو ہے وہ کیوں اب ان مالکی کرے، یہ ثانیہ 9 مئی والے شر پسند عناصر کی، وہ ان کو نہیں کرنا چاہیے. یہ پی ڈی ایم حکومت کو جو ہے اس میں کوئی آئین سازی، قانون سازی ترمیم نہیں کرنی چاہیے، اور آرڈیننس بھی لے کے نہیں آنا چاہیے. آرڈیننس نگران حکومت پہ اگر ڈالیں تو نگران حکومت تو ویسے ہی اس کے پاس اختیار نہیں، اور وہ نہیں کریں گے. وہ کہیں گے بابا جب فل فلیج مینڈیٹ آ جائے گا، یہ اس کا اختیار ہے، وہ کر سکتا ہے، ہم نہیں کریں گے. تو بہرحال ایٹ دی اینڈ یہی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ 1 اگست کو یہ بیل کیسے منڈے چڑھتی ہے. تو بہرحال ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ آپ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.